सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। मेरे प्यारे आका इस्लाम के प्यारे दीवानों, रोजी रोटी का मसला एक तरफ है, एजुकेशन का मसला दूसरी तरफ है, इज्जत और वक़ार का मसला एक तरफ है। इस तरह के बहुत सारे मसाइल हैं। अब ये मसाइल हैं क्यों, आइए मैं आपको बताऊं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह रब्बुल इज्जत की किताब हमारे पास मौजूद है। याद रखना, दुनिया की कोई कौम के पास अल्लाह की किताब मौजूद नहीं है सिवाय हमारे पास इतना बड़ा सरमाया है कि दुनिया की सारी दौलत एक तरफ, दुनिया की सारी आफतें एक तरफ, दुनिया का सारा माल एक तरफ और अल्लाह की नाज़िल की हुई किताब एक तरफ। ये वो किताब है, ये वो किताब है जिसने अदालत के बोरिया नशीनों को कैसर का ताजदार बनाया। ये वो किताब है जिसने नमक और काफूर में फर्क न करने वाली कौम को अल्लाह की पहचान अता की। ये वो किताब है जिसने पत्थरों के सामने माथा टेकने वालों को खुदा की मारिफत अता कर दी। ये वो किताब है कि गुमराही के दलदल में जिंदगी गुजारने वालों को आसमान हिदायत का सितारा बना दिया। ये वो किताब है अल्लाह अकबर जिसने गरीबों को मालदार बनाया, जिसने फकीरों को दाता बनाया। अल्लाह की किताब को थामो, इसलिए कि अल्लाह की किताब हमारे सिवा किसी के पास नहीं है। तुम कुरान को समझते क्या हो? अल्लाह अकबर। और ये किताब क्या है? ये किताब क्या है? जमीन पर लटकती हुई एक रस्सी का नाम है कुरान। जमीन पर लटकती हुई एक रस्सी का नाम है कुरान, जिसका एक सिरा अल्लाह के दस्त कुदरत में है और दूसरा सिरा जमीन में लटक रहा है। जो भी किताब का दामन पकड़ ले उसका हाथ अल्लाह के दस्त कुदरत में चला जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने कुरान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो इस सिरे को पकड़ ले उसका हाथ अल्लाह के दस्त कुदरत में चला जाता है। अब आप मुझे बताओ, जिसका हाथ किसी बादशाह के हाथ में हो, किसी पहलवान के हाथ में हो, किसी लीडर के हाथ में हो, जब वो गिर नहीं सकता तो जिसका हाथ अल्लाह के हाथ में हो। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक के आला हज़रत। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसका हाथ अल्लाह के हाथ में हो वो किस तरीके से गिर सकता है, उसे कैसे गिरा सकता है। लेकिन बड़ी माज़रत के साथ मैं मुसलमानों से कहना चाहता हूँ, लीडरों के हाथ में हाथ देने के लिए तो तुम धक्के खाते हो, एमएलए और एमपी के हाथों में हाथ देने के लिए तो तुम उसके घर के चक्कर लगाते हो। अल्लाह के हाथ में हाथ देने के लिए क्या कोशिश की, क्या मेहनत की? किसी के भी हाथ में हाथ दोगे वो तुम्हारे हाथ की लाज रखेगा या न रखेगा इसकी कोई गारंटी नहीं। लेकिन जो हाथ अल्लाह के दस्ते कुदरत में दे दिया जाए, जो हाथ अल्लाह के हाथों में दे दिया जाए, हालांकि अल्लाह के हाथ हमारे हाथों की तरह नहीं है, यदुल्लाह पर ईमान है, लेकिन कैसे है ये हाथ वाला जानता है। उसकी जात हमारी जात की तरह नहीं। लेकिन मैं बहुत बड़ी बात कहना चाहता हूँ, आप मायूस क्यों हैं? आपके पास अल्लाह की किताब मौजूद है। आप मायूस क्यों हैं? आपके पास अल्लाह का रसूल मौजूद है, किताब भी मौजूद है और रसूल भी मौजूद है, किताब भी मौजूद है, अल्लाह का महबूब भी मौजूद है, किताब भी है, साहिब किताब भी मौजूद है। सुन लो, वो और लोग हैं जो मरकर मिट्टी में मिल जाते हैं। हमारा नबी वो है जो मिट्टी में मिलने वाला नहीं है, बल्कि ईमान कहते तू जिंदा है बच्चा, तू जिंदा है बच्चा, मिट्टी के आलम से छुट जाने वाला। इश्क़ मोहब्बत, इश्क़
ہماری بغلوں میں قرآن، ہمارے سینوں میں قرآن. قرآن اتنا قریب ہے ہم سے اور صاحب قرآن کتنے قریب ہے ہم سے. قرآن ہم سے دور نہیں ہے. ہر مسلمان کے سینے میں قرآن ہے. اور صاحب قرآن کہاں ہے؟ تو قرآن کہتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. اگر تم ایمان والے ہو، اگر ایمان والے ہو تو نبی تمہاری جانوں سے زیادہ قریب ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں اپنے ذوق کے مطابق جملہ کہتا ہوں. نبی بھی گھر میں ہے اور قرآن بھی گھر میں ہے. بے شک بے شک. کتاب بھی گھر میں ہے اور صاحب کتاب بھی گھر میں ہے. جس گھر میں کتاب بھی ہو اور صاحب کتاب بھی ہو، پھر وہ قوم ذلیل کیوں ہے؟ وہ قوم رسوا کیوں ہے؟ وہ قوم زندگی کی وادیوں میں کیوں ہے؟ وہ قوم اللہ اکبر اس کی پیشانی پر مایوسی کی سلوٹیں کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے گھر میں تو ہے لیکن کوئی محسوس تو کرے. وہ ہم سے قریب ہے، وہ ہم سے قریب ہے، ہم ان سے دور. اللہ کی کتاب ہم سے قریب، ہم کتاب سے دور. اللہ کا نبی ہم سے قریب، ہم نبی سے دور. اب قصور کس کا ہے؟ اگر بچہ ماں سے دور ہو جائے اور وہ شکایت کرے کہ مجھے دودھ نہیں ملتا تو قصور ماں کا ہے کہ بچے کا ہے؟ ماں کی ممتا کے سینے تو تڑپ رہے ہیں کہ ہم پلائیں، غذا دیں، زندگی دیں، آپ کی پرورش کریں، لیکن بچہ دور چلا گیا تو اس میں ماں کا قصور کیا ہے؟ بلا تفصیل مصطفیٰ جان رحمت کا کرم، اللہ کی کتاب کی رحمتیں تمہیں پھر سے خالد بن ولید بنانا چاہتی ہے، پھر سے محمد بن قاسم بنانا چاہتی ہے، تمہیں پھر سے طارق بن زیاد بنانا چاہتی ہے، تمہیں پھر سے محمود غزنوی دیکھنا چاہتی ہے، تمہیں پھر سے اللہ اکبر فاتح اندلس طارق بن زیاد کی شکل میں دیکھنا چاہتی ہے. لیکن تم ہو کہ اللہ کی کتاب کے قریب نہیں آتے. ہاں تمہارے پاس تو وقت ہے تو فیس بک پر بیٹھ کر گھنٹوں زنا کے مناظر دیکھنے کے لیے وقت ہے، یوٹیوب پر گندی فلمیں دیکھنے کے لیے وقت ہے. اگر تمہارے پاس ٹائم نہیں ہے تو قرآن دیکھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے. جیب پہ بیٹھے ہیں مسجد، موبائل لے کر کے مسجد کے اندر بیٹھے ہو یا جلسہ گاہ میں بیٹھے ہو یا کسی میت میں بیٹھے ہو یا کسی شادی میں بیٹھے ہو، آپ ہو یا میں ہو، بتاؤ اگر تھوڑی سی گھنٹی بچ جائے فوراً ہمارے کان کھڑے ہو جاتے ہیں. کسی یار کا میسج آیا دیکھنے کے لیے دل بے چین ہوتا ہے، دل بے قرار ہوتا ہے. میں اپنی قوم کے جوانوں سے اور اپنی قوم سے پوچھنا چاہتا ہوں جس کا بھی میسج آیا ہوگا آخر وہ مخلوق ہی تو ہوگا، جس کا بھی میسج آیا ہوگا آخر وہ انسان ہی تو ہوگا. ایسا تو نہیں ہے کہ جس کا میسج آیا وہ مخلوق نہیں ہو. اللہ کے سوا جو ہے وہ سب مخلوق ہے. مجھے بتاؤ مخلوق کا میسج پڑھنے کے لیے کتنے بے چین ہوتے ہو؟ ادھر نیند سے آنکھ کھلی فوراً موبائل پر ہاتھ گیا، کس کا میسج آیا؟ نادان انسان اپنے دوستوں کا میسج پڑھنے کے لیے تو اتنا بے چین ہے کہ تیری آنکھ بھی نہیں کھلی اور تیرا ہاتھ موبائل پر جاتا ہے کہ میسج تو دیکھو کس کا آیا. قربان جائے یہ قرآن تیرے اللہ کا میسج ہے، تو دوستوں کا میسج پڑھنے کے لیے اتنا بے چین ہوتا ہے کہ بستر پہ آنکھ بھی نہیں کھلتی اور تو میسج کے لیے ہاتھ بڑھا دیتا ہے. کبھی نیند سے اٹھنے کے بعد تو نے اللہ کا میسج قرآن کی شکل میں بھی کبھی پڑھنے کی کوشش کی ہے؟ یاد رکھو جب کہ مسلمان سونے سے پہلے قرآن پڑھتا تھا اور نیند سے اٹھنے کے بعد سب سے پہلے قرآن پڑھتا تھا، اس وقت تک مسلمان تاجدار تھا، اس وقت تک مسلمان مالدار تھا، اس وقت مسلمان مالدار تھا، اس وقت تک مسلمان کامیاب تھا، اس وقت تک مسلمان کامران تھا. جدھر چلے جاتے تھے لوگ ہاتھ باندھ کر تمہارے سامنے کھڑے ہو جاتے تھے. لیکن جب سے مسلمان نے قرآن کو چھوڑا، صاحب قرآن کو چھوڑا، اس کو پتہ ہی نہیں رہا کہ میں انسان ہوں. اللہ اکبر، انسانوں جیسی شکلیں تو ہیں. معاف کرنا مجھے سیونی والوں، مجھے یہ بات قطعاً نہیں پڑھائی
गई कि मैं आपकी खुशी की बात करूं या आपकी रजा की बात करूं या आपको राज़ी करने की बात करूं। नहीं, मैं आपकी खुशी की नहीं कहूंगा। कड़वी लगे तो मुझे माफ कर देना, लेकिन एक बात जरूर कहूंगा, अपनी नाक इंसानों जैसी, अपनी आंखें इंसानों जैसे, अपने कान इंसानों जैसे, लेकिन बड़ी माजरत के साथ हम जानवरों से भी बदतर हो गए, हम दरिंदों से भी बदतर हो गए। अल्लाह अकबर, मुझे बताओ, अगर जुमला कानों पर गिरा न गुजरे, क्या कुत्ता हमसे बाजी नहीं ले गया? क्या कुत्ता हमसे आगे नहीं निकल गया? कुत्ते का मालिक उसको एक रोटी का टुकड़ा डालता है, एक रोटी का टुकड़ा। कुत्ते का मालिक उसको एक रोटी का टुकड़ा डालता है। कुत्ता 24 घंटे मालिक के साथ, वफा के साथ उसके दरवाजे पे बैठा रहता है। एक रोटी के टुकड़े पे कुत्ता पूरी जिंदगी अपने मालिक की चौखट पे गुजार देता है। हमें तो जो मिला उस मालिक से मिला, उस बादशाहों के बादशाह से मिला, उस शहंशाहों के शहंशाह से मिला। अल्लाह अकबर, जिसने सबको खैरात अता की, जिसने सबको नेमतें अता की, जिसने सबको बरकतें अता की। मुझे बताओ, ये सांसें ले रहे हैं किसकी अता से? अल्लाह की अता से। ये खाना खा रहे हैं किसकी अता से? अल्लाह की अता से। ये पानी पी रहे हैं किसकी अता से? अल्लाह की अता से। बच्चे हुए हैं अल्लाह की अता से। प्यार करने वाले माँ बाप मिले हैं अल्लाह की अता से। कभी सोचा माँ ममता क्यों रखती है दिल में? अगर अल्लाह माँ के दिल में प्यार पैदा न करता तो हमारी माँ हमें कभी प्यार न करती, हमें कभी दूध न पिलाती, हमारी कभी परवरिश न करती। बोलो, दुनिया में ऐसी माएँ हैं कि नहीं है कि बच्चा पैदा होने के बाद कचरे की कुंडी पर फेंक करके भाग गई? बताओ, ऐसी माएँ दुनिया में है कि नहीं है? बोलो, अगर हमारी माँ भी हमारे साथ ये सलूक करती, इस इज्जत के साथ हम जिंदगी गुजारते। और याद रखना, अगर ये तसव्वुर करते हो कि मेरे माल की वजह से मैं खाता हूँ, मेरे कमाने की वजह से मैं खाता हूँ, अल्लाह नहीं खिलाता, अगर ये तसव्वुर रखते हो तो कभी दस्तरखान पे बैठकर सोचना कि खाना तो दस्तरखान पे खुद का कमाया होता है, लेकिन मिठाई किसी के सामने पेश करो, लो खाओ। खुद की कमाई, खुद की दौलत, खुद का दस्तरखान, खुद का घर, मिठाई नहीं खा रहे जनाब। क्यों? आप कहते शुगर हो गई, शुगर हो गई, बहाना है। अल्लाह नहीं चाहता कि तू खाए। दस्तरखान दे रहा है लेकिन नहीं चाहता। वल्लाह, ये मेरे अल्लाह की शान है। अगर कोई बंदा खा भी ले कोई गिज़ा और अल्लाह ना चाहे, उल्टी हो जाती, हजम नहीं होता, बल्कि ऐसी बदहज़मी होती कि इंसान खुद कोशिश करता है कि निकल जाए। इसलिए याद रखना, खिलाता अल्लाह है, पिलाता अल्लाह है, चिल्लाता अल्लाह है। उसकी नेमत की कभी कदर नहीं की। देखो, जब से पैदा हुए तब से अल्लाह की ऑक्सीजन ले रहे हैं। तवज्जो करना, मैं आपसे तवज्जो का तालिब और किसी और चीज का तालिब नहीं। मैं इस बात का भी आपसे मुतमन्नी नहीं हूं कि आप मेरी तकरीर पर नारा लगाएंगे या दाद देंगे, इसकी भी जरूरत नहीं है। अगर आप अच्छे से सुनकर दिल में उतार ले गए, मैं समझूंगा मेरा आना कामयाब हो गया। लेकिन अल्लाह की ऑक्सीजन कितने सालों से ले रहे हो? कोई 35 साल का हो गया, कोई 60 साल का हो गया, कोई 70 साल का हो गया, कोई 20-22 साल का हो गया। कभी अल्लाह की तरफ से घर पे बिल आया कि इतनी ऑक्सीजन तूने मेरी ली है, इसके बदले में ये अदा कर। डॉक्टर ने सिर्फ 6 घंटे ऑक्सीजन में रखा, इतना बड़ा बिल बनाता है कि आदमी कहता है इतना बिल हो गया, क्या ऑक्सीजन में रखा था ना, ऑक्सीजन दी। डॉक्टर ने अपने पास की ऑक्सीजन दी तो उस बिल को देखकर आंखें फट गई। अल्लाह ताला तो तेरे पैदा होने के बाद से लेकर मरने तक तुझे फ्री में ऑक्सीजन दे रहा है। क्या बात है? अल्लाह की ऑक्सीजन की तरह डॉक्टर की ऑक्सीजन नहीं हो सकती, लेकिन अल्लाह ने कुछ मांगा, ये सिर्फ एक ऑक्सीजन की बात कर रहा हूं। फिर नाक तो उसने दी है, नाक उसने दी, देखने के लिए आंख उसने दी, सुनने के लिए कान उसने दिए, चखने के लिए जबान उसने दी। उस बंदे की से जा करके आंख की अहमियत पूछो। रात के 3-3 बजे तक ज़िना के मनाज़िर देखने वालों अपनी आंखों से
اس بندے کی سے جا کر کے آنکھ کی اہمیت پوچھو جس کو اللہ نے نابینا پیدا کیا، جس کو اللہ نے اندھا پیدا کیا۔ اللہ کی نعمتوں کو مس یوز کرنا چھوڑ دو، اللہ کی نعمتوں کا غلط استعمال کرنا چھوڑ دو۔ کیا بات ہے، اللہ کی دی ہوئی نعمت سے اللہ کے ساتھ بغاوت، اس کے دل سے جا کے پوچھو کانوں کی اہمیت کیا ہے جو سن نہیں سکتا۔ بے شک جب کسی محفل کے اندر لوگ کہتے لگاتے ہیں تو جو بیچارہ سن نہیں سکتا وہ حیرت سے لوگوں کا چہرہ دیکھ کر کہتے کاش میرے پاس بھی کان ہوتے تو میں بھی سن کر کے باتوں کو لطف اندوز۔ اس کے منہ سے جا کر کے پوچھو زبان کی اہمیت، بولنے کی آواز کی اہمیت، جس کو قدرت نے گونگا پیدا کیا، اللہ نے آنکھیں دی، کان دیے، زبان دیے، سب کچھ دیا، اسی اللہ کے ساتھ بغاوت کر رہے ہو، اس کے غضب کو چیلنج کر رہے ہو، اس کی دی ہوئی نعمتوں کا مس یوز کر رہے ہو، اور پھر سوچتے ہیں ہم ذلیل کیوں ہیں، ہم رسوا کیوں ہیں، ہم ذلت کی وادیوں میں کیوں ہیں۔ اللہ نے اتنی نعمتیں دی، سوچو اس کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے۔ اگر سب نعمتیں تو اپنی جگہ، اگر وہ پلکوں پہ بال نہ دیتا تو سورج دیکھنے کے قابل نہ رہتا، اگر وہ بھووں کے بال نہ سجاتا تو آپ کی اور میرے حسن کی لوگ تعریف نہ کرتے۔ یہی تو ہے کتنا نادان ہے انسان، انسان جانور سے پیچھے ہو گیا، آج کتے بازی لے گئے، انسان پیچھے ہو گیا۔ انسان کرے میں تو کیا، کتے سے سبق سیکھا ہوتا، اس نے مالک کے ساتھ کتنی وفا کی، ایک روٹی پر پوری زندگی اس کی چوکھٹ پہ پڑا رہا۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں سیونی والوں، ایک کتا روٹی پر پوری زندگی مالک کے دروازے پہ گزار دیتا ہے، اور ہمارے مالک نے، ہمارے رب نے ہمیں ہر نعمت دی اور کہا میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، کچھ نہیں چاہتا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ تم میری عبادت کرو، میرے لیے نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم نے اپنے مالک کے ساتھ کیا وفا کیا؟ کتا ایک روٹی پر مالک کا در چھوڑ کر نہیں جاتا، کتا ایک روٹی پر مالک کا در چھوڑ کر نہیں جاتا، اور ہم اتنی نعمتیں اٹھاتے سب در پہ جاتے، مالک کے در پہ نہیں آتے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ جملہ آپ کو کڑوا لگے معاف کرنا، اور اگر نہیں معاف کر سکتے مجھ سے بدلہ بھی لے سکتے، اس کی اجازت ہے۔ محفل کے اختتام کے بعد جسے لینا ہے بدلہ لے لے، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کتے کو جو لوگ جھڑکتے ہیں، ذلیل سمجھتے ہیں، وہ ہم سے 2 قدم آگے نکل گیا وفا میں، ایک روٹی پر پوری زندگی وفا کر گیا، اور ہم نے پوری زندگی اللہ کی نعمتیں استعمال کی، ہم نے وفا کیا کی؟ وہ در چھوڑ کر نہیں جاتا اپنے مالک کا، اور ہم اپنے مالک کے در پر آتے نہیں۔ اگر آتے تو بتاؤ کتنے آتے ہیں؟ جمعہ کی صرف 2 رکعت کے لیے، اللہ اکبر، جمعہ کی صرف 2 رکعت کے لیے، اور وہ بھی مسلمان آپس میں باتیں کرتے یار ابھی تو پہلی اذان ہوئی ہے، جب دوسری اذان ہوگی تب جائیں گے، کیونکہ ہمارے مولانا بڑی لمبی تقریر کرتے ہیں۔ سنیما گھروں میں گھنٹوں بیٹھنے میں تمہیں تکلیف نہیں، اور اللہ کے گھر میں 20 25 30 منٹ کا بیان سننے کو تم کہتے ہو لمبی تقریر کرتے ہیں۔ جس قوم کا دل مسجدوں میں نہ لگے، جس قوم کا رشتہ مسجد سے ٹوٹ جائے، اس قوم کو عزت کے ساتھ زمین پہ جینے کا حق ہے۔ مالک سے رشتہ توڑ دے، لیکن ایک بات پھر کہتا ہوں، آپ نے کہا چلو یہ مسئلہ تو ہو گیا کہ کتے نے در نہیں چھوڑا، ہم نے در چھوڑ دیا، اب کیا حل ہے؟ اس لیے کہ حل کیا ہے، حل کیا ہے؟ پھر کہتا ہوں آؤ کتے ہی کی طرف، اسی سے کچھ سیکھ لیں، اسی سے کچھ سیکھ لیں۔ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں صوفیاء نے کتے کی بہت ساری ایسی صفتوں کا ذکر کیا کہ کہا کہ اگر اس کے اندر کی کچھ صفتیں انسان میں پیدا ہو جائے تو انسان ولی ہو جائے۔ ہاں ہو سکتا ہے کہ اہل دنیا اس پر مذاق اڑائے گے، کتے کی بھی کوئی صفت سے کوئی ولی ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں کچھ صفتیں ہیں اس میں، اس کی صفت قناعت دیکھ لو،
اس کا راتوں کو جگنا دیکھ لو، اس کا شکایت نہ کرنا دیکھ لو، اس کا ایک ٹائم کھا کر دوسرے ٹائم کے لیے نہ بچانے کی صفت دیکھ لو۔ تھوڑی دیر کے لیے دل کے کانوں سے سن لے، مائک کی آواز ختم ہو سکتی ہے، لیکن دل کی آواز دل سے نکل کے اگر دل کے دروازے تک پہنچ گئی، یہ محفل انشاءاللہ انقلابی محفل ثابت ہوگی۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ اب ذرا دل کے کانوں سے سنے۔ عرض کر رہا تھا کتے سے پیچھے ہو گئے، کتا آگے ہو گیا، اس نے وفا کی، چلے ہم نے نہ کی، اب کیا کریں؟ اب کیا کریں؟ میں کہتا ہوں پھر کتے سے کچھ سیکھیں۔ کتا اگر کبھی غلطی سے اپنے مالک کا در چھوڑ کر روٹی ڈھونڈنے کے لیے کہیں گیا، در بدر کہیں گیا، ادھر ادھر ہو گیا، کبھی مالک کا آستانہ چھوڑ دیا، چلا گیا، اب وہاں جب گیا تو ہوتا یہ ہے کہ چونکہ وہ تو ہے کسی اور کا نہیں، وہ ہے مالک کا، اسے روٹی کوئی کیوں دے گا، اسے ہڈی کوئی کیوں دے گا، اس کی ضرورت کوئی کیوں پوری کرے گا؟ تو وہ جب در بدر پھرنے لگتا ہے تو پھر اس کتے پہ ڈنڈے پڑتے ہیں۔ جب وہ در بدر پھرنے لگتا ہے اس کتے پہ ڈنڈے پڑتے ہیں، مگر جب ڈنڈے پڑتے ہیں تو کتا کائے کائے کر کے چلا کر کے پھر اور کسی دروازے پہ نہیں جاتا۔ جب کتے پہ ڈنڈے پڑتے ہیں تو وہ چلا کر کے پھر اپنے مالک کے در کی طرف پلٹ آتا ہے، تو پھر وہ کتا ڈنڈوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ پوری دنیا میں اگر مسلم امت پہ ظلم ہو رہا ہے، سیاست ہو رہی ہے، تمہاری بستیاں جلائی جا رہی ہیں، تمہیں بستیوں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تمہاری بیٹیوں کی آبرو خطرے میں ہے، اگر تمہارے سر پر ڈنڈے پڑ رہے ہیں تو کتا پھر سمجھ دے رہا ہے میں در سے دور ہو گیا تھا، ڈنڈے پڑے تو مالک کے در پہ آ گیا، مالک کے در سے دور جانے والوں قدرت ڈنڈے اس لیے پرواہ نہیں ہے، بس تک چھوڑو اللہ کے در کی طرف۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت۔ واہ ماشاءاللہ۔ اپنے مسائل کا حل کسی سیاسی لیڈر کے دروازے پہ نہیں، اپنے مسائل کا حل کسی سیاسی پارٹی کے پاس نہیں، اپنے مسائل کا حل کسی بادشاہ کے پاس نہیں، اپنے مسائل کا حل کسی تاجدار کے پاس نہیں، اپنے مسائل کا حل کسی مالدار کے پاس نہیں، ہمارے مسائل کا حل کل بھی اللہ کے در پر تھا، آج بھی اللہ کے در پہ ہے اور کل بھی اللہ کے در پہ رہے گا۔ آؤ اللہ کے بندو، سب سے رشتہ توڑ کر وَتَبَتَّبَلْ إِلَىٰ تَبْتِيلًا پر عمل کرتے ہوئے سب سے رشتہ توڑ کر اپنے اللہ کے در کی طرف آؤ، دوڑو اللہ کی طرف، پلٹو اللہ کی طرف، اللہ